آپ ختم الرسل، آپ خیر البشر، آپ ختم الرسل، آپ خیر البشر، سیدی مرشدی، یا نبی یا نبی، بعد حق آپ افضل ہیں المختصر، بعد حق آپ افضل ہیں المختصر، سیدی مرشدی، یا نبی یا نبی، آپ ہیں وجہ تخلیق ارض و سما، آپ کے زیر سایہ ہیں ہر دو سرا، آپ ہیں وجہ تخلیق ارض و سما، آپ کے زیر سایہ ہیں ہر دو سرا، آپ محبوب خلاق جن و بشر، آپ محبوب خلاق جن و بشر، سیدی مرشدی، یا نبی یا نبی، وہی خالق ہے ہر ایک بات آپ کی، عیب سے ہے مبرہ حیات آپ کی، وہی خالق ہے ہر ایک بات آپ کی، عیب سے ہے مبرہ حیات آپ کی، مقتدر آپ کی ذات والا گوہر، مقتدر آپ کی ذات والا گوہر، سیدی مرشدی، یا نبی یا نبی، آپ محشر میں ہیں شافع آسیاں، بالیقین آپ ہیں حامی بے قسم، آپ محشر میں ہیں شافع آسیاں، بالیقین آپ ہیں حامی بے قسم، وجہ تسکین دل آپ کی ایک نظر، وجہ تسکین دل آپ کی ایک نظر، سیدی مرشدی، یا نبی یا نبی، زینت محفل دو سرا آپ ہیں، مظہر نور رب العلا آپ ہیں، زینت محفل دو سرا آپ ہیں، مظہر نور رب العلا آپ ہیں، آپ کے دم سے روشن ہیں شمس و قمر، آپ کے دم سے روشن ہیں شمس و قمر، سیدی مرشدی، یا نبی یا نبی، آپ ختم الرسل، آپ خیر البشر، سیدی مرشدی، یا نبی یا نبی. This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.